حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں قائم کے ظہور سے پہلے دو عظیم واقعات نما ہوں گے جو آدم سے لے کے آج تک کائنات میں کبھی واقع رہے. ایک یہ کہ 15 رمضان کو سورج گرہن ہوگا اور رمضان کی آخری تاریخوں کو چاند گرہن ہوگا. کتاب الغیبۃ الشیخ سفر نمبر 278.